الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على قائد الغر المحجلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد محترم سامعين دين وملي بهايو اور بهنو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته کویت کے ہفتہ وار دینی پروگرام استقبال ہے ہم آپ کے ساتھ نو بجے تک ہیں اس بیچ آپ کال کر سکتے ہیں اور ایس ایم ایس بھی بھیج سکتے ہیں اپ کی سہولت دستیاب ہے آپ کے سوالات کے انشاءاللہ اللہ براہ راست جوابات دیے جائیں گے محترم بھائی اور بہنوں حج اسلام کے پانچ پیلرس میں سے آخری پیلر ہے جو زندگی میں ایک مرتبہ ہر مسلمان اقل مند بالغ مرد اور عورت پر فرض ہے جو اس کی طاقت رکھتے ہوں مالی طور پر حج کا خرچہ اٹھا سکتے ہوں اور جسمانی طور پر حج کا سفر کر سکتے ہوں اور راستہ بھی محفوظ ہو اللہ تعالیٰ نے فرمایا سراء عمران آیت نمبر نائنٹی سیون ولی اللہ علیہ سے منستی کامہ کا حج کرنا ان لوگوں پر اللہ کا حق ہے جو اس کی طرف جانے کی طاقت رکھتے ہوں طاقت رکھنے کا مطلب کیا ہے اس کے پاس کھانے پینے کا خرچہ موجود ہو اور سواری کا کرایہ ادا کرنے کی طاقت رکھتا ہو اور اگر کوئی آدمی مالی طاقت تو رکھتا ہے لیکن جسمانی طور پر حج کا سفر کرنے کے قابل نہ ہو تو ایسا نہیں کہ اس عذر کی وجہ سے اسے حج کا مطالبہ ہی ختم ہو گیا بلکہ اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنی طرف سے کسی دوسرے آدمی کو اپنے خرچ پر حج کرنے کے لیے بھیجے اسی کو حج بدل کہتے ہیں لیکن حج بدل وہی کر سکتا ہے جو پہلے اپنی طرف سے حج کر چکا ہو عورت کے لیے ایک اضافی شرط یہ بھی ہے کہ اس کے پاس اس کا کوئی محرم پایا جائے محترم بھائی اور بہنوں جو لوگ حج کی طاقت رکھتے ہوں انہیں حج کرنے میں ٹال مٹول نہیں کرنا چاہیے اور پہلی فرصت میں حج کر لینا چاہیے مسلم احمد اور سن بن ماجہ کی روایت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تاحجل الحج یعنی لا ما له من مرض او حاجه فرد حج کی ادائیگی میں جلدی کرو اس لیے کہ تم میں سے کوئی آدمی نہیں جانتا کہ اسے کب کوئی بیماری یا سخت ضرورت روک دے لیکن افسوس کہ کتنے مسلمان ایسے ہیں جن پر حج فرض ہو چکا ہوتا ہے لیکن وہ اسے ٹالتے رہتے ہیں وہ بڑے اطمینان سے کہتے ہیں چلو یار اس بار فنا کام کر لیتے ہیں اگلے سال حج کو جائیں گے حالانکہ اگلا سال تو کیا پل کی خبر نہیں ہے کہ موت کب آ جائے سامان سو برس کے ہیں پل کی خبر نہیں اور جو لوگ طاقت رکھنے کے باوجود حج نہیں کرتے ایسے لوگوں کو اللہ کے رسول نے سخت تنبیہ فرمائی ہے سن قبرا کی حدیث ہے اللہ کے اللہ فرماتے ہیں کہ جس آدمی کو کسی بیماری نے یا کسی واقعی ضرورت نے یا کسی دالم بادشاہ نے نہ روک رکھا ہو پھر بھی وہ حج نہ کرے تو چاہے وہ یہودی ہو کر مرے یا نصرانی ہو کر اس سے ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کیسی سخت وعید ہے ایسے لوگوں کے لیے جو بغیر کسی عذر کے حج نہیں کرتے سننے سعید بن منصور میں آیا ہے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی خلافت کے زمانے میں کہا تھا لقد حمم تو ان اب عليهم الجزيه ماں بے مسلمین ماں بے بمسلمین میرا جی چاہتا ہے کہ ان شہروں میں اپنے آدمیوں کو بھیجوں جو دیکھیں کہ جن کے پاس مال و دولت ہے پھر بھی وہ حج نہیں کرتے ان سے جزیہ وصول کریں وہ مسلمان نہیں وہ مسلمان نہیں اس سے ہم اندازہ لگا سکتے ہیں کہ طاقت رکھتے ہوئے حج نہ کرنے والوں کے لیے کیسی وعید ہے اس لیے جن بھائیوں اور بہنوں نے اب تک حج نہیں کیا ہے وہ عہد کریں کہ انشاءاللہ اگلے سال حج کرنے ضرور جائیں گے حج کی حکمت کیا ہے اس کا فلسفہ کیا ہے تو حج سے حاصل ہونے والے فوائد میں سے پہلا فائدہ یہ ہے کہ حج میں توحید کا سبق ملتا ہے سب سے پہلے ہمیں حج میں توحید کا سبق ملتا ہے حج شروع سے اخیر تک توحید کے ارد گرد گھومتا ہے اس سفر کا ترانہ ہے لبیک اللہق لبیک لا شریک لك والملك لا شریک لك اس طرح نے کوئی ایک حاج ہاں کے پکارے بولتا ہے اور اس کے مفہوم کو اپنے ذہن میں بیٹھائے ہوئے یہ اعلان کرتا ہے کہ اے اللہ ہم حاضر ہیں اے اللہ ہم حاضر ہیں تیرا کوئی شریک نہیں ہم حاضر ہیں بے شک تعریف تیرے لیے ہے نعمتیں تیری ہی دی ہوئی ہیں اور بادشاہی تیرے ہی لیے ہے تیرا کوئی شریک نہیں تیرے علاوہ ہم کسی کو نہیں پکارتے تیرے علاوہ ہم کسی پر اعتماد نہیں کرتے تیرے علاوہ ہم کسی کو حج تروا اور مشکل کشا نہیں سمجھتے اس لیے ایک حاجی کو جب وہ لا شریک الگ کہہ رہا ہوتا ہے تو اسے چاہیے کہ سمجھے کہ شرک کیا ہے اور اس کی کیسی خطرناکی ہے پھر جب ایک حاجی بیت اللہ کا طواف کرتا ہے تو وہاں بھی اس کے سامنے میں اللہ کا فرمان ہوتا ہے کہ ولی توف بالبیت العتیق چاہیے کہ اس قدیم گھر کا طواف کریں اس کے علاوہ کسی اور جگہ کا طواف نہیں کر سکتا ہو اسی طرح سے رکن عمانی کی استعلام کے وقت حجر اسود کو بوسہ دیتے وقت بھی اس کے ذہن میں مطابعت کا جذبہ ہوتا ہے کیونکہ وہ جانتا ہے کہ مور فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب حجر اسود کو بوسہ دے رہے تھے تو صحیح بخاری کی روایت کے مطابق انہوں نے کہا تھا انی و انک حجر لا تضر ولا تنفع ولولا انی و رسول اللہ وسلم یو قبل و کا ما قبلتک میں جانتا ہوں کہ تو ایک پتھر ہے نہ نفع پہنچا سکتا ہے اور نہ نقصان پہنچا سکتا ہے اگر میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بوسہ دیتے ہوئے نہ دیکھا ہوتا تو میں تجھے بوسہ نہ دیتا تو گویا کہ حجر اسود کو بوسہ دیتے وقت بھی ایک مسلمان توحید کے جذبہ کے تحت مطابعت کے جذبہ کے تحت اس کو بوسہ دیتا ہے ورنہ وہ جان رہا ہوتا ہے کہ حجر اسود میں نفع پہنچانے کی طاقت نہیں نقصان دور کرنے کی طاقت نہیں پھر صفا اور مروہ کی سائی طواف کی دو رکت یوم عرفہ کی دعا اور قربانی کے دن توحید کا پیغام ہی وہ حاصل کرتا ہے دوسرے نمبر پر حج کے اندر جذب ابدیت کی آبیاری ہوتی ہے حج میں جذب بندگی عجیب طرح سے پیدا ہوتا ہے ایک حاجی اللہ کے لیے اپنا گھر بار چھوڑتا ہے سفر کی پریشانی جھیلتا ہے اس سفر میں زیادہ تر وہ ذکر میں مشغول رہتا ہے احرام کی چادر پہنتا ہے تو وہ موت کو یاد کرتا ہے کفن کو یاد کرتا ہے اب اسے احساس ہوتا ہے کہ ایک دن ایسے ہی ہمیں مرنا ہے لوگ ہمیں نہلائیں گے کفن پہنائیں گے قبر کی گود میں سلا دیں گے غرض کہ اس کا ایک ایک لمحہ اللہ کی یاد میں بسر ہوتا ہے اس طرح اس کا باطن بالکل پاک اور صاف ہو جاتا ہے تیسرے نمبر پر حج کے اندر عجیب طرح سے اچھے اخلاق کی ایک انسان کو ٹریننگ ملتی ہے حج میں اچھے اخلاق پر حاجی کی تربیت ہوتی ہے وہ صبر سیکھتا ہے بردباری سیکھتا ہے اس کے اندر سخاوت آتی ہے عفت آتی ہے معاف کرنے کا جذبہ پیدا ہوتا ہے تبھی تو اللہ نے کہا فمن فرفی ن الحج فلا رفصا والا فسوق ولا جدا الفیل حج کہ جو شخص ان مقرر دنوں میں حج کی نیت کرے اسے خبردار رہنا چاہیے کہ حج کے بیچ اس سے کوئی شہوانی فعل کوئی بدعملی اور کوئی جھگڑا لڑائی سرزد نہ ہو یہ وہ موسم ہے جس میں انسان عجیب طریقے سے اچھے اخلاق کی ٹریننگ حاصل کرتا ہے چوتھے نمبر پر ایک حاجی تاریخی اور روحانی ماحول کا وہاں جا کر کے مشاہدہ کرتا ہے حاجی سرزمین حجاز میں پہنچ کر وہاں کے تاریخی اور روحانی ماحول کا اپنی پیشانی کی آنکھوں سے مشاہدہ کرتا ہے وہ دیکھتا ہے کہ اسی سرزمین پر ہزاروں سال پہلے ابراہیم علیہ السلات والسلام السلام نے اپنی اولاد کو بسایا تھا اسی سرزمین پر خانہ کعبہ کی تعمیر کی تھی اور حج کا اعلان کیا تھا وہ دیکھتا ہے کہ اللہ کی حبیب محمد الرسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی سرزمین سے دعوت کی شروعات کی تھی یہیں پر ایمان لانے والوں نے بے مثال قربانیاں پیش کی تھی صحابہ کرام کی یادیں وہاں پر موجود ہیں اس طرح اس کے دل میں اس سرزمین کے چپے چپے سے محبت گھر کر جاتی ہے حج کے اندر چوتھا جو سبق ملتا ہے وہ اتحاد کا بے مثال مظاہرہ ہے حج میں اتحاد اور مساوات کا عجیب مظاہرہ دیکھنے کو ملتا ہے حج میں مختلف ملکوں سے لوگ آتے ہیں کوئی کالا ہے کوئی گورا ہے کوئی امیر ہے کوئی غریب ہے کوئی جاہو منصب کا مالک ہے تو کوئی اسے محروم ہے لیکن حج کے بیچ سائے امتیازات مٹ جاتے ہیں سب کے بدن پر ایک ہی لباس ہوتا ہے سب کی زبانوں پر ایک ہی پکار ہوتی ہے سب ایک ہی امام کے پیچھے نمازیں ادا کرتے ہیں جہاں بھی جانا ہوتا ہے سب ایک ساتھ جاتے ہیں جہاں ٹھہرنا ہوتا ہے سب ایک ساتھ ٹھہرتے ہیں اس طرح حج کے اندر پوری دنیا کے مسلمان خود کو ایک خاندان کے افراد محسوس کرتے ہیں اسی طرح سے حج سالانہ عالمی اجتماع کی حیثیت رکھتا ہے اس میں دنیا کے کونے کونے سے مسلمان شریک ہوتے ہیں ایک حاجی کو دوسرے مسلمان حاجیوں سے ملنے کا موقع ملتا ہے اس طرح سے انہیں یہاں تربیت ملتی ہے کہ اپنی اجتماعی زندگی ایسے ہی اتحاد کے ساتھ میں گزارنے کی کوشش کرنی چاہیے محترم بھائیوں اور بہنوں جو لوگ حج کرنے کا ارادہ رکھتے ہوں ان کے نام بھی ہمارا سب سے پہلا پیغام یہ ہوگا کہ وہ اپنے دل میں سب سے پہلے اخلاص پیدا کریں اپنی نیتوں کا جائزہ لیں حج دکھلاوے کے لیے نہ ہو واہ واہی کے لیے نہ ہو اپنی پہچان بنانے کے لیے نہ ہو اگر ایسا خیال ہے تو حج کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا سچی نیت رکھیں دل اور جان سے اللہ کی اس توفیق پر شکر بجا لائیں کہ اسی کے فضل سے اسی کے کرم سے ہم اس کے گھر کی زیارت کرنے جا رہے ہیں اور اس کی توفیق نہ ہوتی تو ہم حج نہ کر سکتے تھے دوسری بات یہ کہ پچھلے گناہوں پر سچے دل سے توبہ کر لیں تاکہ حج مبرور کا اعزاز حاصل ہو سکے توبہ کی قبولیت کے لیے شرطیں بھی ہیں گناہ سے بالکلیہ دوری اختیار کر لیں گناہ پر شرمندگی اور ندامت ہو اور آئندہ اس سے دور رہنے کا پختہ عدم رکھیں اگر بندوں کے حقوق میں کس طرح کی کوتاہی ہوئی ہے تو اس کی بھی ترافی کر لیں تیسری بات یہ ہے کہ حج میں خرچ ہونے والے پیسے حلال کے ہوں حرام کی ہلکی سی ملاوٹ اس میں نہ آنے پائے چوتھی بات یہ ہے کہ حج کے احکام حج کے مسائل کی پوری جانکاری حاصل کر لیں کتابوں کے دریا ہو آڈیو کے دریا ہو ویڈیو کے دریا ہو تاکہ اچھی طریقے سے حج کے احکام کو بجا لا سکیں اور کوئی اس میں کمی نہ رہ سکے پانچویں بات یہ کہ حج کے بیچ اللہ کی نافرمانی سے بچنے میں حساس رہیں کیونکہ حج کا سفر اللہ کے گھر کا سفر ہے آپ اللہ کے مہمان بن کر جا رہے ہیں اس لیے جہاں جس وقت اور جس جگہ بھی رہیں ہمیشہ اللہ کا ڈر اپنے دل میں بسائے رکھیں حج کے ایک ایک عمل پر خوب غور کریں اور اس کا اثر اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کریں ایک آخری بات یہ ہے کہ حج کا سارا کام خالص اللہ کے لیے ہو اور پیارے نبی وسلم کے طریقے کے مطابق ہو اس سفر کو شرک اور بدعت سے بالکل پاک رکھا جائے کیونکہ شرک وہ عمل ہے جو انسار کے سارے اعمال کو برباد کر دیتا ہے اور بدعت اللہ کے نبی وسلم پر یہ الزام ہے کہ آپ نے دین کو پہنچانے میں نوز باللہ خیانت سے کام لیا ہے یہ کچھ باتیں تھیں جو حج کی مناسبت سے عرض کی گئی ہیں ہم آپ کی کال بھی لیں گے لیکن ایک چھوٹے سے وقفہ کے بعد منا مثر شامین ریڈی کے ہفتہ بار دینی پروگرام میں ایک بار پھر آپ سب کا استقبال ہے ہمارے پاس ایک میسیج ہے اس کا جواب دیتے ہیں ایک بھائی نے لکھا ہے کہ حج کا یہ عمل آخر مکہ میں ہی کیوں انجام دیا جاتا ہے کسی دوسری جگہ حج کا یہ عمل کیوں نہیں انجام دیا جاتا اس سلے میں ہماری شریعت کیا کہتی ہے سب سے پہلے آپ یہ یاد رکھیں کہ اللہ اور اس کے رسول نے مکہ میں ہی حج کرنے کا حکم دیا ہے اس لیے بحیثیت مسلمان ایک مسلمان کو چاہیے کہ اس حکم کے سامنے میں سر ٹیک دے کیونکہ ہم نے کلم اللہ پڑھا ہے اللہ کی عبادت کریں گے اور ہماری عبادت آخری نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہوگی اور اللہ کا فرمان ہے وہ مکان علیہ اللہ عمین علاق اللہ رسول من الحملۃ <عمرِهِم> کہ مومن مرد اور عورت کے لیے جب اللہ اور اس کے رسول کا فیصلہ آ جائے تو کوئی اختیار باقی نہیں رہتا ظاہر سی بات ہے کہ آپ ایک ڈاکٹر کے پاس میں جاتے ہیں ڈاکٹر آپ کو دوا دیتا ہے تو ڈاکٹر نے جیسے دوا بتایا ہے استعمال کرنے کے لیے ویسے ہی دوا استعمال کرتے ہیں کیونکہ آپ کو ڈاکٹر پر فیتھ ہوتا ہے بالکل ویسے ہی خالق اور مالک نے ہمارے لیے اس دنیا میں زندگی گزارنے کا جو سسٹم دیا ہے اس سسٹم کے اندر یہ بات رکھی گئی ہے کہ حج ہے تو مکہ ہی میں ہے لہذا ہمیں اللہ رب العالمین کے اس حکم کے سامنے میں سر ٹیک دینا ہے اللہ <سؤال> من خلق و لطیف الخبیر کیا وہی نہ جانے جس نے پیدا کیا اور وہ باریک بھی اور خبر رکھنے والا بھی ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ جب ہم اس کی باریکی کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں تو پتہ یہ چلتا ہے کہ واقعی حج کا یہ منصق مکہ مکرمہ میں ہی عمل میں آنا چاہیے تھا اس سے میں پہلی تحقیق جو سامنے میں آئی ہے وہ یہ ہے کہ مکہ مکرمہ پوری دنیا کا سینٹر ہے انیس سو ستہتر میں ڈاکٹر حسین کمال الدین کی تحقیق سے یہ بات سامنے آئی کہ پوری دنیا کا سینٹر مکہ مکرمہ ہے یہیں پر ہمیں یہ نقطہ سمجھ میں آتا ہے کہ اسلام چونکہ ساری انسانیت کا دھرم ہے اور محمد سلم کو ساری انسانیت کے لیے بھیجا گیا اور قرآن سارے انسانوں کی ہدایت کے لیے اترا اس لیے ضرورت تھی کہ مکہ مکرمہ عالمی پیغام کا سینٹر بنے مکہ مکرمہ ہی مسلمانوں کا قبلہ بنے اور حج کا منسک سک یہیں ادا ہو ایک دوسری سائنسی جو کھوج سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ دھرتی پر سب سے زیادہ اٹریکشن کھینچاؤ اور کشش رکھنے والی دھرتی مکہ مکرمہ ہے یہ کھوج ایک امریکی سائنسداں کی ہے جو بیسویں صدی کے بیچ میں آئی اس نے علم ٹوبوگرافی میں مذہبی قص سے بالکل ہٹ کر کے دھرتی پر سب سے زیادہ کشش اور کھینچاؤ رکھنے والی دھرتی کی کھوج کی اور اپنی لیبارٹری میں دن رات ایک کرنے کے بعد وہ اس نتیجے پر پہنچا کہ اس دھرتی پر سب سے زیادہ اٹریکشن رکھنے والی دھرتی مکہ مکرمہ ہے اور یہ فطری کشش اللہ رب العالمین نے خود اپنی کتاب میں ایک زمانہ پہلے بتا دی تھی سورہ بقرہ آیت نمبر ایک سو پچیس میں فرمایا وہ عید الْبَيْتَ مَثَابَةً مساوۃ سے وہ کہ ہم نے کعبہ کو لوگوں کے لیے سینٹر اور امن و امان کی جگہ بنائی مسابہ کا ایک معنی ہوتا ہے بار بار لوٹ کر آنے کی جگہ یہ ایسی خواہش ہے جس کی کبھی تکمیل نہیں ہوتی بلکہ ہمیشہ اس میں زیادتی ہوتی رہتی ہے اور امن کی جگہ کا مطلب یہ ہے کہ مکہ میں داخل ہونے والا آدمی اپنے اندر سکون شانتی اور امن کا احساس پاتا ہے اسی طرح سے آپ دیکھیے کہ مکہ کی ہی دھرتی ہے جہاں پر زم زم پایا جاتا ہے بیاب و گیا سرزمین میں ایک چشمہ پھوٹتا ہے تین ہزار سال سے یہ چشمہ ابھی بھی جاری ہے اور الحمد ایک منٹ میں اٹھارہ لیٹر پانی نکلتا ہے اس چشمے کی جب کھوج کی گئی تو جراثیمی مادے سے سو فیصد خالی پایا گیا اور نفع بخش مادے مکہ کے عام پانیوں کے مقابلے میں اس کے اندر آٹھ گنا زیادہ پائے گئے اور کیوں نہ پایا جائے جب کہ اللہ کے نبی وسلم کا فرمان ہے زمزم ما او زمزم زم الما شرب اللہ ضم کا پانی ہر مقصد اور ہر غرض کے لیے کافی ہوتا ہے پھر اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ یہی ادھرتی ہے جہاں پر حجر اسود پایا جاتا ہے حجر اسود کیا ہے اللہ کے نبی وسلم نے ترمیدی کی روایت کے مطابق بیان فرمایا نزل الحجر الاسود من الجنہ حجر اسود جنت سے اترا ہوا پتھر ہے اور جب ایک سائنسداں کھوج کرتا ہے اس پتھر کے حوالے سے تو عجیب تحقیق سامنے میں آتی ہے اس تحقیق کا کریڈٹ برطانیہ کے ایک سائنسداں ریچارڈ ڈیبرٹن کے سر جاتا ہے جس نے چھپ کر خود کو مسلم داہر کرتے ہوئے مکہ کا سفر کیا وہ عربی زبان کا جانکار تھا جب مکہ پہنچا تو کعبہ میں داخل ہوا اور حجر اسود کا ایک ٹکڑا حاصل کرنے میں کامیاب ہو گیا اور اسے اپنے ساتھ لندن لایا اور جیولوجی کی لیبارٹری میں اس پر تجربہ شروع کیا کھوج کے بعد اس نتیجے پر پہنچا کہ حجر اسود زمینی پتھر نہیں بلکہ آسمان سے اترا ہوا پتھر ہے اس سے پتا یہ چلا کہ حج کا یہ منسک مکہ میں جو رکھا گیا ہے یہ شرعی ناہیاں سے فطری ناہیاں سے اور سائنسی ناہیاں سے بھی عقل سے لگتی ہوئی بات ہے ایک بھائی نے لکھا ہے کہتے ہیں کہ شاید غیر مسلم ہیں خانے کعبہ کو اللہ کا گھر کہا جاتا ہے تو کیا اللہ کو یہ خانے کعبہ میں رہتا ہے اللہ کا گھر کہنے کا مطلب یہ قطع نہیں ہے کہ کوئی اللہ کے لیے وہ گھر بنایا گیا ہے اور اللہ اس میں رہتا ہے بلکہ چونکہ خانے کعبہ توحید کا سینٹر ہے اللہ کی عبادت کے لیے اس جگہ کو بنایا گیا اس لیے توحید کا سینٹر ہونے کی وجہ سے اسے اللہ کا گھر کہا جاتا ہے اور چونکہ مسجدوں میں بھی صرف ایک اللہ کی عبادت کی جاتی ہے اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرایا جاتا اسی قبیل سے ساری مسجدوں کو بھی اللہ کا گھر کہا جاتا ہے کہ وہاں پر اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں کی جا سکتی ایک بھائی نے پوچھا ہے کہ طواف کی حکمت کیا ہے اور کیا یہ کام ان لوگوں کے جیسے نہیں جو دیوی دیوتاؤں کی پوجا کرتے ہیں یہ بھی شاید کسی غیر مسلم بھائی کا سوال ہے قطعا نہیں اس کے اندر فلسفہ ہے حکمت ہے وہ اس طور پر کہ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ کعبہ کو سب سے پہلے کس نے بنایا ابراہیم علیہ السلاۃ السلام نے بنایا ابراہیم علیہ السلاۃ السلام کون تھے توحید کے امام تھے جنہوں نے مورتیوں کو توڑا تھا جنہوں نے ایک اللہ کی عبادت کی طرح بلایا تھا جنہوں نے توحید کا پیغام انسانوں کو دیا تھا آخر توحید کا متوالا توحید کا امام کیسے مورتی کی پوجا کی طرف دعوت دے سکتا ہے دوسری بات یہ ہے کہ جس طرح نماز اللہ کی عبادت کا ایک طریقہ ہے ویسے ہی طواف بھی اللہ کی عبادت کا ایک طریقہ ہے یہ خود ایک حدیث میں بیان کیا گیا ہے سنترمودی کی روایت ہے اب طواف بالبعۃ سلاطن کہ کعبہ کا طواف نماز کے جیسے ہے لیکن اللہ نے اس میں بات کرنا جائز ٹھہرایا ہے اس لیے اس میں بات کر سکتے ہیں لیکن جس طرح سے نماز عبادت ہے ویسے ہی طواف بھی عبادت ہے اور اس کو عبادت کے طور پر ہم انجام دیتے ہیں تیسری بات یہ کہ مسلمانوں نے آج تک اپنی پوری تاریخ میں اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہیں کی اگر ایسا ہوتا تو مسلمان خانہ کعبہ کا ماڈل بنا کر کے اپنے پاس میں رکھتے اور اس کی پوجا کرتے حالانکہ ایک مسلمان اگر نماز بھی پڑھتا ہے تو ایک اللہ کے لیے نماز پڑھتا ہے اور قبلہ صرف اس کو بناتا ہے اس طور پر کہ ساری دنیا کے مسلمان ایک یونیٹی اپنے اندر پیدا کریں کیونکہ سب کے سب ایک ہی قبلہ کی طرف چہرہ کریں گے تو دنیا کے سارے مسلمانوں کے اندر یونیٹی آئے گی پھر یہ بات بھی یاد رکھنے کی ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں لوگ کعبہ کے چھت پر کھڑے ہو کر کے ادان دیتے تھے بھلا بتائیں کہ آدمی جس کی پوجا کرتا ہے کیا اس پر کھڑا ہو کر کے ادان دے سکتا ہے آپ پوچھ سکتے ہیں کہ جب کعبہ کا چکر لگانا مورتی پوجا کے جیسے نہیں ہے تو اس کی حکمت کیا ہے تو جیسا کہ ابھی بتایا گیا کہ یہ اللہ کی عبادت کا ایک طریقہ ہے جیسے نماز ہے ویسے ہی طواف ہے دوسری بات یہ کہ طواف اللہ کے ذکر کے لیے ہے اسی وجہ سے داؤد کی ایک ضعیف حدیث میں آتا ہے اللہ کے علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ انما جعل الطواف بالبيت وبين الصفا نہ ورمي الجمار مروا و رم کہ اللہ کعبہ کا طواف صفا مروہ کی سعی اور جمرات کے کو کنکریاں مارنا یہ اللہ کی یاد قائم رکھنے کے لیے مشروع کیا گیا ہے پتہ یہ چلا کہ یہاں پر بھی اللہ کی عظمت بیان کی جاتی ہے یہاں تک ایک انسان جب جمرات کو پتھر مارتا ہے تو وہاں پر بھی اللہ اکبر کہتا ہے گویا کہ اللہ کی عظمت بیان کرتا ہے اللہ کی برائی بیان کرتا ہے اللہ کی کبریائی بیان کرتا ہے گویا کہ توحید کو ثابت کرنے کے لیے یہ سارا کام کر رہا ہوتا ہے یہاں پر یہ بات بھی نوٹ کرنے کے لیے ہے کہ مکہ مکرمہ کو دنیا کا سینٹر کہا گیا ہے یہ ام القرآ ہے بسیوں کی ماں ہے اور اس کو مصعب الناس بھی کہا گیا ہے لوگوں کے لیے بار بار آنے کی جگہ اور دنیا کی ہر چیز اپنے محور اور سینٹر کے چاروں طرف چکر لگاتی ہے چاند زمین کے اراؤنڈ میں چکر لگاتا ہے زمین سورج کے اراؤنڈ میں چکر لگاتی ہے قرآن نے کہا کل فلکی ہیں چاند اور سورج سب ایک ایک محور میں تیر رہے ہیں اس طرح جب یہ دھرتی پوری دنیا کا سینٹر ہے تو مسلمان کعبہ کا چکر لگا کر سمجھو کہ پوری دنیا کے سینٹر کا چکر لگا رہا ہے پھر اللہ کی شان دیکھیے کہ یہ چکر بھی گھڑی کی سوئی کی اپوزٹ میں ہوتا ہے یعنی بائیں سے دائیں طرف اور آج سائنس کہتی ہے کہ دنیا کی ہر چیز گھڑی کی سوئی کے اپوزٹ میں چکر لگاتی ہے یعنی بائیں سے دائیں کی طرف اس طرح مسلمان جب اللہ کے حکم کے مطابق بائیں سے دائیں کی طرف کعبہ کا چکر لگاتے ہیں تو ان کا یہ چکر لگانا دنیا کی ہر چیز کے چکر لگانے کے مطابق ہو جاتا ہے اور اس طرح سے مسلمان کعبہ کا طواف کر کے پوری دنیا کے سینٹر کا چکر لگاتا ہے سبحان اللہ ایک سوال ایک بھائی نے پوچھا ہے کہتے ہیں کہ بہت سارے مسلک ہوتے ہیں ہر کوئی اپنے مسلک سے جانا جاتا ہے جبکہ کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ ہمارا کوئی مسلک نہیں قرآن اور حدیث کو ہم ماننے والے ہیں تو اس لیے میں صحیح بات کیا ہے وضاحت فرما دیں یہ مسلک کیا ہے اور کیسے پیدا ہوا اسے جاننا بہت ضروری ہے یہ بات یاد رکھیں کہ امت کے سارے علماء عقیدہ میں متفق ہیں اور شریعت کے اساس ایمان کے جو مسائل ہیں اسلام کے جو ارکان ہیں اس میں کسی بھی عالم کا اختلاف نہیں اختلاف فقی احکام میں مسائل میں ہے اور فقی احکام میں اختلاف کا پایا جانا فطری چیز ہے ہر فن کے ماہرین کے بیچ میں اختلاف پایا جاتا ہے قانداں کو آپ دیکھیں ان کے بیچ میں قانون کی تشریح میں اختلاف پایا جاتا ہے مورخین کو دیکھیں وہ آپس میں اختلاف کرتے ہیں اسی طرح سے انجینیئرس کو دیکھیں ڈاکٹرس کو دیکھیں وہ اپنے فن میں کسی موضوع کی تحقیق کر رہے ہوتے ہیں تو ان کا آپس میں اختلاف ہوتا ہے اس طرح سے شریعت کی تشریح میں بھی اختلاف کا واقع ہونا فطری بات ہے اور اللہ نے بھی ایسے لوگوں کو معذور سمجھا ہے جو مسائل کے اخذ کرنے میں کوشش کرتے ہیں لیکن درست مسئلہ تک نہیں پہنچ پاتے تو اللہ رب العالمین ایسی حالت میں بھی ان کو ثواب دیتا ہے چنانچہ اللہ کے نبی وسلم نے بیان فرمایا کہ جب حاکم فیصلہ کرتا ہے اور اس میں وہ کوشش کرتا ہے اگر صحیح فیصلہ ہوا تو اسے دوہرا ثواب ملتا ہے ڈبل ثواب ملتا ہے اور اگر فیصلہ کرنے میں کوشش کی لیکن غلطی کر گیا تو اسے بہرحال ایک ثواب ضرور ملتا ہے چنانچہ صحابہ کے زمانہ کے بعد علماء کا اعتماد قرآن اور حدیث پر ہوتا تھا انہوں نے اپنی خواہشات سے مسائل کا استعمال نہیں کیا تھا لیکن بسا اوقات ایک مسئلے میں کسی کو حدیث نہ پہنچ سکے یا دلیل کو سمجھنے میں اختلاف ہوا ایسے بے شمار ائمہ نے امت کی تربیت کا کام کیا تھا اور لوگوں کو دین کی تعلیم دی تھی لیکن ان ائمہ میں سے چار ائمہ کو شہرت مل گئی جن کو امام ابو حنیفہ امام مالک امام شافی اور امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے نام سے جانتے ہیں ان کے بہت سے تلامدہ پیدا ہوئے جنہوں نے ان کے علم کو جمع کیا پھیلایا اور عام کیا اس طرح بعد میں تقریباً چونتھی صدی ہجری کے بعد چار مذاہب کی بنیاد پڑی ان ایمہ کے آپس میں ایک دوسرے سے اختلاف بھی رہے وہ ایک دوسرے کی خدمات کو سراہتے تھے اور سب کا مت میں نظر قرآن اور حدیث ہی رہا ان میں سے کچھ لوگوں نے کچھ لوگوں کی شاگردی بھی اختیار کی جیسے امام احمد حنبل نے امام شافی رحمتہ اللہ علیہ سے علم حاصل کیا اور امام شافی نے امام مالک سے علم حاصل کیا پھر سارے اماں سے یہ بھی ثابت ہے کہ انہوں نے کھل کر کے یہ بات کہی کہ ادا صح حدیث محمد مذہبی کہ جب حدیث صحیح ہو وہی میرا مذہب ہے اس طرح ہمیں چاروں ائمہ امام مالک امام شافی امام احمد حنبل اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ان چاروں ائمہ کا احترام کرنا چاہیے ان کی فقہی خدمات کو سراہنا چاہیے ان کے حق میں دعائے خیر کرنی چاہیے اور ان میں سے کسی کی شان میں زبان کھولنے سے بال بال بچنا چاہیے اب سوال یہ ہے کہ چاروں ائمہ میں سے کس کی تابع داری کی جائے تو اگر کوئی آدمی عالم دین ہے کتاب و سنت پر اس کی گہری نظر ہے تو وہ کی روشنی میں اشتہاد کرے گا اور بغیر کسی تعصب کے اپنے اشتہاد کے مطابق عمل کرے گا اور اگر کوئی عام مسلمانوں میں سے ہے تو اپنے آس پاس کے کسی ایسے عالم سے رابطہ کرے گا جس کی کتاب و سنت پر گہری نظر ہے اور اس سے مسائل کی جانکاری لے گا کیونکہ اللہ رب العالمین کا فرمان ہے فص ال ذکر انکن تم لاتون کہ تم اگر نہیں جانتے ہو تو اہل ذکر سے پوچھ لو اسی طرح سے کسی مسلک کی طرف نسبت کرنے میں کوئی حرج کی بات نہیں کوئی آدمی مالکی ہو سکتا ہے شافی ہو سکتا ہے ہمبلی ہو سکتا ہے حنفی ہو سکتا ہے لیکن اس کا رابطہ یہ ہونا چاہیے کہ حدیث اور قرآن کو معیار بنائیں اور قرآن اور حدیث سے اگر کوئی بات ٹکرا رہی ہے تو قرآن اور حدیث کو فیصل مانیں برقیف فی یہ جواب رہا اس سوال کا ایک بھائی نے لکھا ہے کہ اگر کوئی آدمی یہ وصیت لکھتا ہے کہ میرے مرنے کے بعد میری کل پراپرٹی کی مالک میری بیوی ہوگی اس کے مرنے کے بعد میری اولاد میں شرح حساب سے تقسیم ہو جائے گی وہ جائیداد تو کیا یہ وصیت قابل عمل ہے اور اس پر عمل کیا جائے گا اصل بات یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی اس انداز میں وصیت کرتا ہے تو اس وصیت کو نافذ ہی نہیں کیا جائے گا کیونکہ یہاں پر بیوی کے حق میں پورے مال کی وصیت کی جا رہی ہے حالانکہ بیوی بچے کے ہوتے ہوئے میں آٹھویں حصے کی حقدار ہے لہذا یہ وصیت ہی باطل ہے اللہ کے نبی وسلم کی حدیث سنتمندی کی روایت ہے اللہ کے نبی وسلم نے فرمایا کہ ان اللہ آتا کُ الدی حق ان حق کا فلاں کہ اللہ تعالیٰ نے ہر حق رکھنے والے کو اس کا حق دے دیا ہے لہذا وارث کے لیے وصیت نہیں کی جا سکتی اگر کسی نے ایسی وصیت کی بھی ہے تو وہ باطل سمجھی جائے گی اور اس کی بیوی کو آٹھواں حصہ ملے گا اور بچوں کو اور بچیاں بھی ہیں تو بچوں کو ایک دوہرا اور بچیوں کو ایک ہرا حصہ ملے گا ایک کالر ہے ان کی کال لیتے ہیں السلام علیکم جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں جی عادل صاحب کیا پوچھیں گے سوال ہے ہمارا جی جانور لیے وہ جو پیسہ ملا دونوں وہ بھی کام کرتا تھا ہم لوگ بھی کام کرتے تھے ختم ہو گیا وہ ختم آ گیا گھر والے اور پتا آپ جانتے ہیں جی اس سے رنوائی کرتے ہیں کالر السلام علیکم وعلیکم السلام کیا جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں آ, بات کر رہا ہوں. جی. میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ مثلا کوئی بندہ ہے اور وہ مثلا اچھا خاصا نماز بھی پڑھتا ہے اور پانی وقت کا اور وہ غلط کام بھی کرتا ہے تو اس کے لیے کیا ہے مثلا غلط کام یہ ہے کیا جیسا وہ جنا کرتے غلط کام کرتے ہیں تو ایک اے اور اے کالر ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام و, و اللہ جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں فرمانیہ جی جی میں شیخ صاحب بات کرتا ہے جی. جی شیخ صاحب کیا پوچھنا چاہیں گے ہم یہ پوچھنا چاہیں گے کہ وہ ایک بہن ہم سے پوچھتے ہیں پتی کے کمائی سے کوئی پیسہ نہیں ہے تو ہم پاس کچھ پیسہ ہے سب کا زکات والا ہم اس سے کیا عمرہ کر سکتے ہیں عورت پوچھنا چاہ رہی ہے جی ٹھیک ہے ٹھیک ہے بہت بہت شکریہ عادل صاحب نے پوچھا ہے کہ جانور ہم لوگوں نے آپس میں مل کر کے خریدا تھا ایک آدمی جو اس میں شریک تھا وہ وفات پا گیا تو اس کی رقم کیا کریں کسی غریب کو دے دیں یا اس کے گھر والوں کو بھیج دیں اگر آپ کو پتہ ہے تو آپ کے لیے ضروری ہے کہ وہ رقم جتنی بھی بنتی ہو اتنی رقم اس کے گھر والوں کو دے دیں تبھی اس کا حق اس تک پہنچے گا ایک اور ساتھی نے پوچھا ہے کہ ایک آدمی ہے جو پانچ وقت کا نمازی ہے اور دوسری برائی وغیرہ بھی کرتا ہے تو اس کا کیا حکم ہے دیکھیں اللہ رب العالمین نماز کے حوالے سے بیان فرمایا ان نسلاۃ تنہا انلفحشہ ابل منکر نماز بے حیائی اور بری باتوں سے روکتی ہے تو حقیقی معنوں میں اگر نماز کا حق ادا کریں گے تو بے حیائی سے اور بری باتوں سے ہم دور رہیں گے ہی خاص طور پر اللہ رب العالمین نے بے حیائی کا ذکر کیا ہے کیونکہ نماز اللہ رب العالمین کے لیے ادا کرتا ہے ایک بندہ اور اللہ کے سامنے میں کھڑا ہونے والا بندہ کسی صورت میں بے حیائی کا ارتکاب نہیں کر سکتا اس لیے ہم یہ کہیں گے کہ اگر کوئی آدمی پانچ وقت کا نمازی ہے پھر بھی وہ بے حیائی کا ارتکاب کر رہا ہے تو اس کی نماز ہی صحیح نہیں ہو رہی ہے اور ایسے آدمی کو پہلے چاہیے کہ نماز پر دھیان دے اور اگر کوئی آدمی ایسی برائی کا ارتقاب کر بھی رہا ہے تو سب سے پہلے نمبر پر کیا ہے اس کو چاہیے کہ اللہ سے ڈرے کیونکہ کبھی کبھار اگر ایک انسان گناہ کرتا ہے نا تو گناہ کی سزا دنیا میں پا لیتا ہے بلکہ اللہ کے نبی وسلم نے تو یہ کہا کہ ان العبد الم و رزق بي ظمب يوشى بو بندہ گناہ کرنے کی وجہ سے اس رزق سے محروم ہو جاتا ہے جو اس کو مل رہا ہوتا ہے تو بہت خطرناک معاملہ ہے اس لیے اللہ کا ڈر دل میں بسانا چاہیے اور قرآن کی تلاوت کرنی چاہیے نماز کی صحیح طریقے سے پابندی کرنی چاہیے نیک صحبت اختیار کرنی چاہیے اگر اس انداز میں رہیں تو انشاءاللہ یہ برائی ان سے دور ہو جائے گی اور اگر کبھی کمی اور کوتاہی پائی گئی اور ایک انسان اگر نماز کا پابند تھا شک سے دور تھا اور حالت میں مرتا ہے تو اس کا معاملہ اللہ کے سر ہے شیخ صاحب نے پوچھا ہے کہ ایک بہن ہے جو پیسہ وغیرہ جمع کر کے عمرہ کرنے کے لیے جانا چاہتی ہے تو کیا وہ عمرہ پہ جا سکتی ہے ہم نے ابھی عرض کیا ہے کہ ایک عورت کے لیے ضروری ہے کہ پیسے کے انتظام کے ساتھ ساتھ اس کے پاس میں محرم ہو اگر محرم نہیں ہے تو اس کے لیے عمرہ کرنا صحیح نہیں ہوگا محرم کے ساتھ ہی وہ عمرہ کے لیے جا سکتی ہے اگر محرم کا انتظام نہیں ہے تو وہ عمرہ کرنے کے لیے نہیں جا سکتی یا حج کرنے کے لیے نہیں جا سکتی محرم سے مراد یہ ہے کہ جیسے باپ ہو بیٹا ہو بھائی ہو چچا ہو مامو ہو یا اس کا شوہر ہو بخاری اور مسلم کی روایت ہے اللہ کے نبی وسلم نے بیان فرمایا لا یحل امراۃََََََََََََََََََ اللہ محدود محرم المنہا کہ کسی عورت کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ تين دن کی مسافت کا سفر اپنے محرم کے بغیر کرے اس سے پتہ چلا کہ عورت کے لیے ضروری ہے کہ اگر حج اور عمرہ کا سفر کر رہی ہے تو اس کے پاس پیسے بھی ہیں لیکن پھر بھی محرم کا انتظام ہونا چاہیے محرم ہے تو حج اور عمرہ کا سفر کر سکتی ہے ایک بھائی نے لکھا ہے کہتے ہیں کہ کیا انبیاء چالیس سال کی عمر میں مبوت کیے گئے چالیس سال کی عمر عقل کی پختگی کی عمر ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بیان فرمایا حتعید بلغا شدہ و بلغا اربعین عین یہاں تک کہ جب وہ اپنی پوری طاقت کو پہنچا اور چالیس سال کا ہو گیا اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ چالیس سال میں واقعی انسان کی عقل میں پختگی آتی ہے اس لیے اللہ کے نبی وسلم کو بھی چالیس سال کی عمر میں نبوت ملی تھی لیکن یہ کوئی قاعدہ کلیہ نہیں ہے کہ سارے انبیاء کو چالیس سال کی عمر ہی میں نبوت دی گئی ہے غالب امکان ضرور ہے کہ اکثر انبیاء اسی عمر میں بھیجے گئے ہوں گے لیکن اس سلے میں کوئی دلیل نہیں پائی جاتی خاص طور پر حیث عیسیٰ علیہ السلام والسلام کے بارے میں تو آتا ہے کہ وہ تیتیس سال کی عمر میں آسمان پر اٹھا لیے گئے ظاہر ہے کہ اس سے پہلے وہ نبی بنائے گئے تھے اس لیے یہ کوئی قائدہ کلیہ نہیں ہے البتہ یہ ہم کہیں گے کہ غالب امکان ہے کہ اکثر انبیاء چالیس سال کی عمر میں نبی بنا کر بھیجے گئے ہوں گے ایک کے سوال ہے کہ کیا زندہ مسلمانوں کے لیے گناہوں کی معافی کی دعا کی جا سکتی ہے مغفرت کی دعا کی جا سکتی ہے جس طرح سے مردوں کے لیے مغفرت کی دعا کی جا سکتی ہے اسی طرح سے زندوں کے لیے بھی مغفرت کی دعا کی جا سکتی ہے اس لیے اگر کسی زندہ کے لیے گناہوں کی مغفرت کی دعا کر رہے ہیں تو کوئی حرج کی بات نہیں اے اللہ ان کی گناہوں کو معاف فرما دے کوئی حرج کی بات نہیں خود حضرت موسیٰ علیہ صاحۃ والسلام نے دعا کی تھی اور دعا کرتے ہوئے میں اپنے بھائی کو اس میں شامل کیا تھا رب ولی آخی کہ اے اللہ مجھے معاف کر دے اور میرے بھائی کو بھی معاف کر دے تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے اس انداز میں دعا کی جا سکتی ہے ایک بھائی نے ایک بروشر بھیجا ہے اس میں لکھا ہے کہ علم کی زیادتی کے لیے یا حکیم کا ورد کیجیے دعا کی قبولیت کے لیے یا سمیع کا ورد کیجئے جنت میں داخلے کے لیے یا آفو کا ورد کیجئے اس طرح بہت سارے ایسے کام ہیں جس کے لیے اسماء حسنہ کا ورد کرنے کو اس میں کہا گیا ہے پوچھتے ہیں کہ اس کا کیا حکم ہے جس انداز میں دعائیں کرنے کی ترغیب دلائی گئی ہے اس طرح دعا کرنے کا حکم ہمیں اللہ اور اس کے رسول وسلم سے نہیں ملتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے اسماء اور صفات کا واسطہ دے کر کے اللہ سے مانگ سکتے ہیں لیکن اس انداز میں نہیں ورد کرنے کا حکم ہمیں نہیں دیا گیا ہے ہر جگہ اللہ کی نبی سلم نے ہماری رہنمائی کر دی ہے اس لیے ہمیں ویسے ہی کرنا چاہیے جیسے اللہ کے نبی و سلم نے کرنے کے لیے کہا ہے اس کام کے لیے یہ دعا ہے تو اس کام کے لیے یہ دعا ہے اس ذکر کے لیے یہ طریقہ ہے اس سلسلے میں ہمیں رہنمائی کی ضرورت ہوتی ہے اور اللہ کے نبی وسلم سے ایسی ہمیں رہنمائی نہیں ملتی اس لیے اگر کوئی آدمی یہ کہتا ہے کہ سو مرتبہ اللہ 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 کہو یا ایک ہزار مرتبہ الرازق الرازق الرازق, الرازق, الرازق کہو یا پچاس مرتبہ الکریم, الکریم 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 کہو اس انداز میں ورد کرو تو اللہ کے نبی وسلم سے ایسے اذکار ثابت نہیں ہیں کیونکہ ان اذکار کے کچھ معنی نہیں ہوتے میں کہوں احمد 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 تو کیا مطلب ہوا کچھ مفہوم ہوا اس کا اللہ کے نبی وسلم نے جو اذکار سکھائے ہیں اس کا مفہوم ہے جیسے سبحان اللہ ہم اللہ کی پاکے بیان کرتے ہیں الحمد للہ ساری تعریف اللہ کے لیے لا الہ الا اللہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں اللہ اکبر اللہ سب سے بڑا ہے تو اللہ کے نبی وسلم کے جو بتائے ہوئے اذکار ہیں وہ معنویت رکھتے ہیں معنی خیز ہیں لیکن اس کے اندر کوئی معنی ہی نہیں اس لیے اللہ کے نبی وسلم کے جو بتائے ہوئے اذکار ہیں اسی انداز میں ذکر کا اہتمام کرنا چاہیے اسی میں ہمارے لیے بھلائی ہے ایک بہن نے پوچھا ہے کہ جب بچے سات سال کے ہو جائیں تو کیا ان پر نماز فرض ہو جاتی ہے بچوں پر نماز فرض نہیں ہوتی البتہ ماں باپ کی ذمہ داری بن جاتی ہے کہ بچے اگر سات سال کے ہو جاتے ہیں تو ان کو نماز کا حکم دیں اور دس سال کے ہو جائیں اور نماز کی ادائیگی نہ کر رہے ہوں تو ان کی پٹائی کریں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سَََ داؤد کی روایت کے مطابق بیان فرمایا مرو اولادکم بصصلاۃ وهم ابناء و سنین وضربهم ودربُم علیہ ابناء ہوں وفرق و عشن و کہ جب تمہارے بچے سات سال کے ہو جائیں تو ان کو نماز کا حکم دو اور دس سال کے ہو جائیں اور نماز ادا نہ کرتے ہوں تو ان کی پٹائی کرو اور ان کے بستر کو بھی الگ کر دو تو یہ اگرچہ بچوں پر فرض نہیں ہے نماز کیونکہ ابھی وہ بالغ نہیں ہوئے ہیں سات سال اور دس سال کی عمر بلوغت کی عمر نہیں ہے لیکن ماں باپ کے اوپر فرض ہے کہ بچوں کو حکم دیں کہ بچے نماز کی پابندی کریں اسی طرح سے ان کے بستر کو بھی الگ کر دیں جب وہ دس سال کے ہو گئے ہوں اور دس سال کے ہونے پر نمازوں کی پابندی نہیں کرتے ہیں تو ان کی پٹائی بھی کریں اس لیے فوخا نے لکھا ہے کہ اگر ماں باپ سات سال کی عمر ہونے کے بعد بچوں کو حکم نہیں دیتے ہیں نماز کا تو ماں باپ گناہ گار ہوں گے اگرچہ بچے گناہ گار نہیں ہوں کیونکہ ان کے اوپر نماز فرض نہیں ہے مدر مطلب بھائیو ہمارا وقت ہوا چاہتا ہے انہیں چند کلمات کے ساتھ ہم آپ سے رخصت ہوتے ہیں اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہوئے کہ اللہ تعالی ہم سب کے ساتھ میں خیر کا معاملہ فرمائے ہمارے آل و اولاد کی حفاظت فرمائے ہم سب کو ایمان پر زندہ رکھے ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان پر خاتمہ فرمائے وصلی اللہ اللہ نبی محمد وا عیہ و ہی اجمائن